प्रीतम सिंह पंछी भारत से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ लिखारी हैं। उनके अफसाने ज़िंदगी की तल्ख़ हकीकतों के अक्कास होते हैं और उन्होंने वही रास्ता अपनाया जो मुंशी प्रेमचंद और कृष्ण चंद्र जैसे अफसाना निगारों का ख़ासा है। पंजाबी उनका ओढ़ना बिछोना है और उस ज़ुबान में शेर भी कहते हैं। पाकिस्तान के मारूफ अदीब हनीफ बावा ने उनकी कहानी का उर्दू में तर्जुमा किया है। इस कहानी का नाम है वो माँ थी। ये एक ऐसे नाबीना लड़की की कहानी है जो भीख मांगता है और औलाद की नेमत से महरूम। एक माँ उसे देखकर अपने गम भुला देती है। वो इस पर मेहरबान रहती है और जब उसे अपने घर लाने का फ़ैसला करती है तो बहुत देर हो चुकी होती है। मुलाहिज़ा कीजिए, जज्बों, मोहब्बतों और तल्खियों से भरपूर ये कहानी, अंदाज़े बयां की ज़ुबानी। कोड़िया पुल के ऐन नीचे एक नाबीना लड़का बैठा करता था। वो हमेशा लोगों को उस गुज़रगाह के पास बैठकर उनके पाँव की आहट पहचानने का आदी हो गया था। बारिश हो या आंधी, सर्दी हो या गर्मी, वो कभी इन मौसमों को खातिर में नहीं लाता था। मौसम आते और अपना असर दिखाकर चले जाते, लेकिन जब कोई मौसम बदलता तो उसे एक झुरझुरी सी ज़रूर आती। गोश्त पोस्त का ये इंसान लोगों के रहमो करम पर ज़िंदगी गुजार रहा था। जब वो भूख से नढाल हो रहा होता तो वो पुल से नीचे उतरने वाले हर शख्स से उम्मीद रखता कि वो उसके पास आकर रुकेगा और उसकी भूख का अजाला करके आगे बढ़ेगा। लेकिन अक्सर लोग उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं देते। ये तमाम के तमाम किसी न किसी जल्दी में होते। कारोबार के झमेलों में फंसे इन लोगों को शायद उसका चेहरा दिखाई न देता, नढाल और मुरझाया हुआ सा चेहरा। लेकिन धीरे धीरे लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराने का उसे गुर आ गया था। वो टीन के एक डब्बे को पूरे ज़ोर से खटखटाकर बगैर किसी सरताल के कोई भजन गाकर राहगीरों को अपनी तरफ खींच लेता। भजन के टूटे फूटे सुरों से जब वो उकताहट महसूस करता तो रहम तलब लहजे में कहता, माँ मुझे भूख लगी है, माँ प्यास से मेरा गला खुश्क हो रहा है, माँ तू सुनेगी भी क्या। उसकी ये पुकार पुल पर चढ़ती हुई औरतों के पांव जैसे जकड़ लेती। सुबह होते ही गुरुद्वारे को जाने वाली गुरबानी का विर्द करती हुई मस्तूरात देखती कि जब अभी रात की आज़र्दगी ख़त्म भी नहीं हुई होती तो वो मज़ीद जल्दी बेदार होने लगा था। उसकी आवाज़ में पहले से भी कहीं ज़्यादा सूज़ पैदा हो गया था। गोरों की दीवानियों ने उसे सतनाम का जाप करना भी सिखा दिया था। सुबह के ताज़ा और पुरसकून माहौल में सतनाम वाह गुरु का विर्द इन औरतों को बहुत अच्छा लगता था। धीरे धीरे इस भिखारी के हाथ पर पैसे जमा होने लगे, लेकिन सुबह नमूदार होते ही वो सतनाम वाह गुरु को भूल कर माँ को पुकारना शुरू कर देता। कहता, मेरी माँ आ रही है, बापू भी आएगा, वो तमाम लोग गाड़ी में सवार होकर आएंगे, नहीं वो मुझे लेने आ रहे हैं, आहा। फिर जब वो रेलवे से स्टेशन तक अचानक किसी गाड़ी की चीख सुनता तो उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक दर आती, भवें तन जाती। उसकी आवाज़ में और ज़ोर पैदा हो जाता, माँ आ रही है, बापू आ रहे हैं, वो मेरे लिए बहुत सी चीज़ें लाएंगे, मेरी बहन भजनी भी आएगी, मेरी माँ के साथ उसका चितकबरा बछड़ा भी होगा, मैं उसके साथ खेला करता था ना, इसीलिए वो उसे अपने हमरा लाना कभी नहीं भूलेगी। फिर जब थक हार कर खामोश हो जाता तो उसकी आंखों से खारा पानी टप टप गिरने लगता। लोगों की एक छोटी सी भीड़ उसे घेर लेती। आपस में कानाफूसी करते लोगों की आवाज़ से वो चौकन्ना हो जाता और एक छोटी सी मुस्कुराहट उन तमाम का स्वागत करती। चंद बरस पहले उसका खटोर दिल या मजबूर बाप उसे किसी गाड़ी में छोड़ गया था। तमाम गाँव को उस साल एक सख्त कहत ने आ लिया था, जिसकी वजह से वहाँ के ढोर डंगर मरने लगे थे। खेतों में अनाज की जगह घास फूस और पोहली ने ले ली थी। 3 रोज़ से वो भूखा प्यासा किसी न किसी तरह दिल्ली के एक रेलवे स्टेशन पर पहुँच गया था और उस रोज़ से ही उसने कोड़िया पुल को अपना ठिकाना बना लिया था। सुबह दम गुरुद्वारे जाने वाली औरतों में एक उधेड़ उम्र की खातून उसे सबसे ज़्यादा प्यार करने लगी थी। जब दूसरी औरतें आगे बढ़ जातीं तो वो बड़े प्यार और लाड से उसकी पुश्त पर थपकी देकर उसकी झोली में कुछ न कुछ डाल जाती। पहले वो उसके लिए भुने हुए चने लाती रही, फिर कभी पूरियाँ और कभी कोई और चीज़ पका कर लाने लगी।
ہر نئی سویر کو اب لوگ اسے صاف ستھرے لباس میں دیکھنے لگے تھے۔ اس کا پانی پینے والا نیا نکور کٹورا بھی کہیں سے آ گیا تھا۔ اب وہ نابینا لڑکا پہلے سے زیادہ خوش نظر آنے لگا تھا۔ اس کے چہرے کی زردی ختم ہو چکی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی اسے اپنا گھر نہیں بھولا تھا۔ ماں کو پکارتی ہوئی اس کی آواز پر اداس شام میں ایک پھٹے ہوئے ڈھول کی مانند سنائی دیتی تھی۔ دوسرے بھکاری اس سے حسد کرنے لگے تھے۔ اندھیرا چھا جانے پر وہ جب نیند کی آغوش میں جانے لگتا تو کوئی نہ کوئی اس کا پانی کا کٹورا اٹھا لیتا، کوئی اس کی چادر لوچ کر کے جاتا۔ اچانک آنکھ کھلنے پر وہ چیخ اٹھتا، لیکن دوسرے ہی روز جب اجنبی خاتون اس کی خالی جھولی بھر جاتی تو وہ خوشی سے پھولا نہ سماتا۔ دن گزرنے کے ساتھ ساتھ اس اجنبی خاتون کے دل میں اس سے ایک انس سا پیدا ہوتا گیا۔ اس کے ذہن میں بہت سی سوچیں جنم لیتی رہتی۔ وہ سوچتی کہ کیوں نہ اس لڑکے کو اپنے گھر لے جائے، کیوں نہ وہ اس کی آنکھوں کی روشنی بن جائے۔ ذات، برادری اور دیگر لوگ اس کے بارے میں جو سوچتے ہیں سوچتے رہیں، لیکن ایک بیٹے کی کمی نے اس کے کلیجے میں جو زخم لگائے ہیں وہ تو بھر پائیں گے نا۔ پاکستان کو مارز وجود میں آئے کافی عرصہ گزر چکا ہے، لیکن اس عرصے میں وہ اپنے بیٹے کو بھلا نہیں سکی ہے۔ اس کا اکلوتا بیٹا ملک کی تقسیم کے وقت اس سے بچھڑ گیا تھا، جس کا آج تک کوئی پتہ نہیں چل سکا تھا۔ جب بھی اسے اپنے بیٹے کی یاد ستاتی تو اس کا دل دہل سا جاتا اور وہ چیختی چلاتی رہتی۔ خوشیوں سے بھرا اس کا گھر جیسے اسے پرایا سا لگ رہا تھا۔ بعض اوقات وہ بہت دیر تک تکیے میں منہ چھپا کر آنسو بہاتی رہتی۔ اس کا خاوند کاروبار کے سلسلہ میں اکثر شہر سے باہر رہتا تھا۔ گھر میں نوکر چاکر اس کے احترام میں کھڑے رہتے، لیکن ان کے اس احترام اور ان کی خاطرداری سے اسے کوئی سکھ محسوس کرنا تو درکنار، وہ تو کسی قسم کے سکون کا احساس کرنا ہی بھول گئی تھی۔ جب رو رو کر اپنا من ہلکا کر لیتی تو وہ پھر واہ گرو کا نام لیتے ہوئے ہاتھ میں چھوٹی سی مقدس کتاب پکڑ کر منہ اندھیرے ہی گردوارے کی جانب چل پڑتی۔ دوسری عورتیں جب چغلیاں کر کے اپنا اندر ہلکا کر لیتی تو وہ کوئی بھی بات کرنے کی بجائے ان سے 4 قدم آگے یا پیچھے رکھ کر ستنام کا ورد کرتی رہی۔ اس طرح اس کا چتر مصروف اور دھیان بٹا رہتا۔ ایک روز اسے بہت بے چینی محسوس ہوئی۔ اس کا پتی شہر سے باہر تھا۔ تنہائی سے اسے ایک عجیب سا ڈر لگنے لگا تھا۔ ایک روز تو جیسے وہ تمام رات انگاروں پر لوٹتی رہی تھی۔ وہ اپنی توجہ صحیح سمت پر نہ لا سکی تھی۔ گوربانی کے شبد اس کی زبان پر آتے ہی لڑکھڑانے لگ جاتے۔ اس نے وہ تمام رات بجلی کے بلب کی روشنی میں بیٹھ کر گزار دی تھی۔ صبح وہ جلدی سے اٹھ بیٹھی، تیزی سے کپڑے بدل کر تنہا ہی گردوارے کی اور چل پڑی۔ پل پر چڑھتے ہی اس کے قدموں پر کچھ لرزہ سا طاری ہو گیا، لیکن اب وہ حوصلے کو یکجا کر کے پل پر آ گئی۔ نابینا لڑکا سویا ہوا تھا۔ اس نے سوچا آج وہ کچھ جلدی آ گئی ہے، یہ وقت اس کے بیدار ہونے کا نہیں تھا۔ وہ اسی طرح سویا رہے تو بہتر ہے۔ اس کی گردوارے سے واپسی پر ضرور وہ اٹھ چکا ہوگا اور واہ گورو کا نام جپ رہا ہوگا۔ گردوارے کے سیوا دار ابھی تک گردوارے کا فرش دھو رہے تھے۔ گورو گھر کی اس پریمکا کے اتنی جلدی یہاں پہنچنے پر وہ حیران تھے اور اس کی آمد کو نئے نئے معانی پہنا رہے تھے، لیکن وہ ان کی نظروں سے بچتی ہوئی گردوارے کے ایک کونے میں سکڑ کر بیٹھ گئی۔ اس روز اس نے اپنے من کی شانتی کے لیے گرو جی مہاراج سے دعائیں مانگی۔ گردوارے سے لوٹتے ہوئے وہ مصمم ارادہ کر چکی تھی کہ وہ اس یتیم کو آج ضرور اپنے گھر لے جائے گی، اس کا پوری طرح خیال رکھے گی، اسے دیکھ دیکھ کر جیے گی۔ رات بھر جاگتے رہنے کی بیزاری کو اس ارادے نے کافور کر دیا تھا۔ اس کے قدموں میں انتہا درجے کی پھرتی آ گئی تھی۔ کبھی وہ اپنے سر کی اوڑھنی کو درست کرتی اور کبھی زبان سے پھسلتے ہوئے گوربانی کے مصروں کو جوڑتی۔ کوڑیا پل سے اترتے وقت وہ ایک بار گرنے سے بچی۔ پل سے اتر کر اس نے دیکھا کہ وہ نابینا لڑکا ابھی تک چادر اوڑھ کر سو رہا ہے۔ کہیں وہ بیمار نہ پڑ گیا ہو۔ اس کے من میں تھوڑا سا شک گزرا، لیکن دوسرے ہی پل وہ سوچنے لگی کہ رات دیر تک وہ دیگر بھکاریوں کے جھرمٹ میں گر کر جاگتا رہا ہوگا۔ ایک تو وہ ہر کسی سے آسانی سے گھل مل جاتا تھا، دوسری آنکھوں سے معذور اور سیدھا سادہ جان کر کوئی اسے لوٹ لیتا۔ اس اجنبی عورت نے اس نابینا لڑکے کو بڑے پیار سے تھپکا، لیکن وہاں تو کوئی اور تھا جو ڈر کر اٹھ بیٹھا تھا۔ اس کے منہ پر کوہڑ کے داغ تھے۔ یہ کوئی دوسرا بھکاری تھا جو اس لڑکے کی صاف ستھری چادر میں لپٹا ہوا پڑا تھا۔
وہ پوچھتی رہ گئی کہ وہ نابینا لڑکا کہاں ہے، لیکن اس بھکاری نے اپنے میلے دانت نکوس کر کہا، ہمارا نیند کیوں خراب کرتا ہے، ہم سونے کو مانگتا ہے۔ اس عورت کے منہ سے شاید چیخ نکل جاتی، لیکن نہ جانے وہ کیوں حواس باختہ ہو کر آگے بڑھ گئی، لیکن اسے اپنے پاؤں آگے بڑھنے کی بجائے پیچھے کو اٹھتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے قدموں پر بھاری پتھر باندھ دیے گئے ہوں۔ اب تو اس کے ہاتھ سے قربانی کا کتابچہ بھی کھسکتا جا رہا تھا۔